परित्राणाय साधनम विनाशाय च दुष्कृताम। यानी जब साधु जन और सूफी संतों को सताया जाने लगता है, पापियों का बोल बुआला होने लगता है, अधर्मियों का प्रचार ज्यादा होने लगता है। वाह माइक ऑपरेटर, तेरा जवाब नहीं है। हाँ जरा सा बोलिए, आप लोग सुनिए, ठीक है, जैसा है वैसा ही पे। क्या कहा कि जब जब साधु जनों को सताया जाने लगता है, साधुओं को, अल्लाह के नेक बंदे को गालियां देने जाने लगती है, तब तब वो अवतार जन्म लेता है, संदेशा आता है, प्रोफेट आता है, पैगंबर आता है, नबी आता है। क्यों आता है? इसलिए आता है ताकि पापियों का खात्मा किया जाए, पापियों का नष्ट किया जाए और साधु जन सूफी संत लोगों को इज्जत प्रदान कर दी जाए, उसको इज्जत अता कर दी जाए, उसको इज्जत दी जाए और उसके बाद उन पापियों का खात्मा करके वो संदेश का आकर के इस दुनिया में सच्चे धर्म का स्थापना करते हैं। सुभान अल्लाह। हज़रत मोहतरम, अब जरा सा आप तवज्जो के साथ सुनिएगा। हमारे और आपका अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा रूहुल्लाह तक कमो बेश 1,24,000 या कमो बेश 2,24,000 अंबिया मुरसलीन को भेजा, अंबिया किराम को पैदा किया, अंबिया किराम को मबऊस फरमाया। तवज्जो के साथ सुनिएगा। वसल्लम की आमद से पहले अल्लाह अल्लाह हजरत आदम आए, हजरत शीश आए, हजरत नूह आए, हजरत जकरिया आए, हजरत यहिया आए, हजरत दानियाल आए, हजरत यूसुफ आए, हजरत याकूब आए, हजरत सुलेमान आए, हजरत मूसा आए, हजरत इब्राहिम आए, हजरत इस्माइल आए, हजरत इसहाक आए, हजरत ईसा रूहुल्लाह आए। ये तमाम के तमाम नबी आते रहे मगर दीन ना मुकम्मल है। ईसा आए, दीन ना मुकम्मल है। मूसा आए, दीन ना मुकम्मल है। खलीलुल्लाह आए, दीन ना मुकम्मल है। ज़बीहुल्लाह आए, दीन ना मुकम्मल है। कलीमुल्लाह आए, दीन ना मुकम्मल है। ज़बीहुल्लाह आए, दीन ना मुकम्मल है। जब बारी आई आमना के लाल की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह फरमाता है, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, ऐ लोगो आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। व अतममतु अलैकुम निअमती, और तुम पर मैंने अपनी नेमतें पूरी कर दी। रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और तुम्हारे लिए इस्लाम को दीन पसंद किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत मोहतरम, जब अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नबी को दुनिया में मबऊस फरमा दिया, तो मेरे नबी को ऐसे नहीं भेजा बल्कि खातिमे पैगंबरा बना कर भेजा, लास्ट प्रोफेट बना कर भेजा। और खुद मेरे आका फरमाते हैं, ला नबी बअदी अना खातिमुन नबिय्यीन। ओ लोगों, मेरे बाद कोई नबी नहीं और मैं तमाम
نبیوں کا آخری نبی ہو، خاتم النبی ہو، میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا۔ تبھی تو کہنے والے نے قلم کو اٹھایا اور نبی کی آخری آمد پر قلم کو اٹھا کر لکھتا ہے یا رسول اللہ، ذرا محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کاش ازل نے تیری تصویر بنا کر کاش ازل نے تیری تصویر بنا کر اکمل تو کہا اور قلم توڑ دیا ہے، قلم توڑ دیا ہے، اکمل تو کہا اور قلم توڑ دیا ہے، قلم توڑ دیا ہے۔ حضرات محترم، اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ رب کعبہ کی بارگاہ میں دلی دعا ہے کہ مولا جن لوگوں نے بھی دامے تیر میں قدم سخنے تیرے نبی کی اس بزم کو سجانے کے لیے حصہ لیا ہے، چاہے آ کر ہو، چاہے بول کر ہو، چاہے 2 پیسے سے ہو، مولا جس طریقے سے بھی تیرے نبی کے جشن کو سجانے میں لوگوں نے حصہ لیا ہے، تو اپنے فضل سے ان لوگوں کے گھروں کو اپنی رحمت سے سجا دے، کہہ دیجئے آمین۔ اور مولا تو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و طفیل میں مولا ہم سب کو اپنے نبی کا سچا پکا عاشق بنا دے، اپنے نبی کی تعریفات و توصیفات بیان کرتے ہوئے زندگی عطا کر دے، اور زندگی جب لینا تو بس زبان پہ یہی جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات رب کعبہ کی بارگاہ میں عریضہ گو ہوں، مولا میں نے جو کچھ بیان کیا اس میں کہیں سے بھی کسی طرح کی کمی یا زیادتی ہوئی ہو اس سے میں صدق دل سے توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یار سے پڑھ لیجیے سبھی آدمی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ خون کی سیر چمن پھول جو نشاد رہے، باغ باجاتا ہوں میں گلشن آپ آباد رہے، گلشن رہا تو پھول کھلتے رہیں گے، زندگی رہی انشاءاللہ نسیم القادری کہیں نہ کہیں ضرور ملتے رہیں گے۔ لیکن ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے، جب بھی چاہے شخصی پروگرام کیوں نہیں کیجیے، تھوڑا مائک جو ہے ٹھیک ٹھاک دیکھ کر کے لیجیے گا، چونکہ میری تقریر آپ لوگ کئی بار سن چکے ہیں کہ نہیں۔ آج میں سمجھ رہا ہوں کہ میں بالکل نہیں بول رہا ہوں، میں سمجھ رہا ہوں آپ لوگوں کو جیسا لگا ہو، ہاں چونکہ جیسے میں اپنے انداز پہ جانا چاہتا ہوں، اپنے ٹریک پہ جانا چاہتا ہوں، تو یہ اتنا آواز کھینچتی ہے کہ ایک دم اگر تھوڑا سا بھی میں لے پکڑوں گا تو بس جو میں ابھی 1 گھنٹہ بول لیا ہوں تو لگتا ہے آدھا گھنٹہ بھی بولنا ہے نا۔ اس لیے میں تھوڑا سا بچا کر کے بولا ہوں تاکہ آپ کو کچھ پیغام پہنچا دوں۔ الحمدللہ جو پیغام میں نے دیا ہے یہی بہت ہے، اگر ہم اس پر عمل کریں تو واقعی ہمارے نبی کی ذات سے بڑھ کر دنیا میں خدا کے بعد کسی کی ذات نہیں ہے، نبی کی عزت سے بڑھ کر دنیا میں خدا کے بعد کسی کی عزت نہیں ہے۔ ہم مومنوں کے لیے نبی کی محبت جان ہے، نبی کی محبت ایمان ہے، نبی کی محبت ہم مسلمانوں کی پہچان ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرات محترم، اس لیے کی محمد سے وفا، تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں، اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا، گلے میں ڈال لو پٹا محمد کی غلامی کا، گلے میں ڈال لو پٹا محمد کی غلامی کا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔